मैंने वो आपकी ही जो एक वीडियो थी, जो जब वो ऑन एयर हुई और सोशल मीडिया पे आई, तो मैं लाहौर ही था। मैंने फ़ौरन वो वीडियो जो है वो सेक्रेटरी टू सीएम को भेजी, सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट को भेजी, दीगर जो कंसर्न अदारे थे मैंने वो उन्हें भेजी, और वो फिर ज़ाहिर है उस पर एक्शन होना शुरू हुआ। तो वो आपने बड़ा अच्छे तरीके से इसको एक्सपोज किया, दिखाया, हाईलाइट किया है। एक्सपोज तो वो खुद ही हो गया था, लेकिन आपने हाईलाइट किया है। अल्लाह अल्लाह करके जब ये कुछ इसकी अमली शक्ल नज़र आई, तो उसकी सूरत एक बारिश नहीं जो है ना, वो उसका चेहरा जो है वो अंदर से सामने मेकअप जो था वो सामने आया। इस मेकअप के सामने आने के बाद आपने अभी तक क्या इस पे जो है रिपोर्ट की है? इस मंसूबे की अफादियत पर और इसकी एग्जीक्यूशन पर सवाल उठाता रहा हूँ। हुकूमत जो होती है वो कोशिश करती है कि ज़्यादा से ज़्यादा फलाही और लोगों को रिलीफ के लिए इकदाम करे। सानहा ही आप इसे कह सकते हैं कि बारिश हुई, बारिश से वो सारा उसके अंदर का जो रंग था वो निकल के सामने आ गया। आपने जिस दिन वो इंतजामिया ने वो बाजार की बिला वजह दुकानें बंद की, ताजरों का कार सिर्फ एक वीडियो बनाने के लिए, तो 11 बजे पूरा शहर बंद करवा दिया गया। तो वो भी एक मैं समझता हूँ कि इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल। वीडियो आपकी थी, वो भी मैंने जो कंसर्न अथॉरिटी थी उनको भेजी थी। सर उस पर तो हमें धमकियां भी मिली थी असिस्टेंट कमिश्नर की जान से कि आपको कार्य सरकार में मुदाखलत आपके पर्चा दर्ज कर दिया जाएगा। किसी दुखती हुई रात को छेड़ेंगे, लोगों के असल चेहरे बेनकाब करेंगे, उनकी करप्शन पे उंगली उठाएंगे, उनकी नाहिली को बेनकाब करेंगे, तो ज़ाहिर है तकलीफ होगी। जब वो तकलीफ होगी तो वो पहली जो हमारी एक अफसरान की ब्यूरोक्रेसी की जो एक उनका वतीरा है कि वो थ्रेट करके, डराने के, धमका के रास्ते से हटाने की कोशिश करते हैं। 1.5 साल लोगों ने, शहर बाजार के ताजरों ने, दुकानदारों ने ये सामना किया कि वो बाजार को उखाड़ के फेंक दिया, लोगों का कारोबार मुतासर हुआ, इश्तहारात की हद तक, वीडियोस की हद तक, फोटोज की सोशल मीडिया पे, तो वो उसकी नजर हो गया। सर ये आप समझते नहीं कि आपकी हुकूमत ने ही इनको इतने पावरफुल बना दिया है कि इतने बड़े बड़े कानून बना दिए हैं साफियों के खिलाफ, पीका एक्ट जैसे कानून के, इसका जो है सहारा लेते हुए इस्लाम में जो है धमकियां दे रहे हैं? बाज़ औक़ात उसकी ज़द में वो लोग भी आ जाते हैं जो नेक नियति से काम कर रहे होते हैं। पहले हम देखते थे तमाम जो मंसूबे हैं, जो भी फंड आते थे, वो सियासी जो नुमाइंदे, चाहे वो एमपी हो या एमएनए हो, उनकी ही निगरानी में तमाम मंसूबे चलते थे। जो ब्यूरोक्रेसी है या हमारी जो आमला है, उन्होंने एक पिक्चर पेंट की कि हमारे जो तामीराती काम हैं, इनका मयार इसलिए बेहतर नहीं होता कि इसमें इंटरफेरेंस करते हैं जो अवामी नुमाइंदगान होते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं आपका मेज़बान हाफिज शाहिद महमूद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डिजिटल मीडिया टोबा टेक सिंह। आज जो है हमारे साथ एक बड़ी अहम शख्सियत मौजूद है। टोबा टेक सिंह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मुंतखब एमपीए और अमजद अली जवेर, इनकी आवाज़ जो है असम्बली के प्लेटफॉर्म पर तो आपको बहुत नज़र आती है। आज जो है हमने खसूसी तौर पर इससे टाइम लिया है और आज जो है टोबा टेक सिंह की आवाम के लिए और टोबा टेक सिंह के जो मसाइल हैं उस पर हम जो है गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले तो अमजद साहब बहुत शुक्रिया, आपने आज टाइम दिया। जी, सब आपका भी शुक्रिया सर सबसे पहले हम सवालात की तरफ चलते हैं। जो हाल ही में आपका एक बड़ा जो यहाँ पर एक मसला बना हुआ उस पर आते हैं। उससे पहले आजकल रोजाना की बुनियाद पर जो है पेट्रोलियम मसनूआत के जो है रेट्स में इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है। क्या ये कितना आवाम के लिए परेशानी का सबब बन रहा है? देखिए, जहाँ तक पेट्रोलियम के रेट्स की बात है, इसमें शक तो है नहीं कि इसमें बेतहाशा इजाफा हो रहा है। और लेकिन दूसरी तरफ बात यह है कि ये इसमें गवर्नमेंट का कोई इख्तियार हुकूमत का नहीं है कि ये इंटरनेशनल सतह पर जो कीमतें बढ़ रही हैं पेट्रोलियम की, ईरान और अमेरिका की जंग की वजह से, तो पाकिस्तान भी दूसरे दीगर ममालिक की तरह उससे मुतासर हो रहा है। तो गवर्नमेंट तो कोशिश कर रही है तलवसा के किसी तरीके से कम सतह पर इसको रखा जा सके, आवाम को रिलीफ दिया जा सके, लेकिन कुछ चीज़ें उनकी लिमिटेशन से बियॉन्ड हैं, तो मजबूरन करना पड़ रही हैं, ना चाहते हुए भी करना पड़ रही हैं। तो ये पूरी दुनिया में हो रहा है, और ये असरात हैं जो ईरान और अमेरिका जंग के हैं, वो पाकिस्तान पे भी पड़ रहे हैं, और पाकिस्तान की आवाम इससे बहुत शदीद मुश्किलात में है, इस पे भी कोई शक नहीं है। लेकिन बहरहाल ये हालात का जबर है, इससे हमें गुजरना है, इसके मुताबिक ही चलना है। सर अब चलते हैं हम टोबा टेक सिंह की मसाइल की तरफ। सबसे पहला जो एक बड़ा मंसूबा था जिस पे आपने बड़ी आवाज़ उठाई थी ब्यूटिशन के हवाले से, टोबा टेक सिंह में एक मंसूबा बड़े इसके जो है नारे लगाए गए थे यहाँ पर जो है, और ये एक विजन बहुत अच्छा था हुकूमत पंजाब का, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ का, कि बाज़ारों को खूबसूरत बनाया जाए। लेकिन टोबा टेक सिंह का बाज़ार खूबसूरत बनने की बजाय जो है, जो आजकल हालात बने हुए हैं, जिस तरह उस दिन बारिश में जो लोगों के हालात सामने आए वो हमने दिखाए, वो हमें पता चला है कि वो बड़ी दूर तक वो वीडियोज़ भी गई। उस मामले पर सबसे पहले बताएं, क्या फिर आगे सवालात की तरफ चलते हैं? देखिए, मैं शुरू दिन से इस मंसूबे की अफादियत पर और इसकी एग्जीक्यूशन पर सवाल उठाता रहा हूँ। मेरी सोच ये है
کہ جب تک آپ زمینی حقائق، صورتحال، لوگوں کی رہتل، لوگوں کا مزاج، لوگوں کا روزمرہ کا عمل، ان سب چیزوں کو مد نظر رکھ کے کوئی منصوبہ نہیں بناتے، تو وہ پھر وقتی طور پر تو شاید کچھ دن، ہفتے، مہینے وہ نظر آئے، لیکن وہ لانگ لاسٹنگ نہیں ہو سکتا۔ تو یہ جو منصوبہ تھا، دیکھیے حکومت جو ہوتی ہے وہ کوشش کرتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ فلاحی اور لوگوں کو ریلیف کے لیے اقدامات کرے، اور اس کے مطابق محترمہ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف صاحبہ اپنے طور پر یہ کوشش کرتی ہیں۔ یہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی تھا کہ ہمارے شہر اتنے خوبصورت نظر آئیں کہ لوگ جو ہیں اس کو دیکھیں، اور گورنمنٹ کے ایک فلیگ شپ پروگرام کو سمجھ کے لوگ حکومت کی اس اقدام پر تعریف بھی کریں اور اس کو اچھا جانیں، اپنے لیے ریلیف محسوس کریں۔ لیکن عملاً چونکہ یہ تو ابھی فوری طور پر ایک ایسا سانحہ ہی آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ بارش ہوئی، بارش سے وہ سارا اس کے اندر کا جو رنگ تھا وہ نکل کے سامنے آ گیا۔ اس میں کچھ چیزیں ہیں۔ ایک تو منصوبہ تو دیکھیں بنانے والے ہمیشہ ان کی نیت ٹھیک ہوتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہوتا کہ وہ تو چاہتے ہیں کہ ملک بھی خوبصورت ہو، شہر بھی خوبصورت ہو، لوگوں کے لیے سہولتیں بھی فراہم ہوں، لیکن کیا عملاً اس کی ایگزیکیوشن اس طرح ممکن ہے؟ ہمارے جو نظام ہے ہمارا ٹھیکیداری کا، کن لوگوں نے اس کی کنسٹرکشن کرنی ہے، کن لوگوں نے انہیں ایگزیکیوٹ کرانا ہے، ان کا سابقہ ٹریک ریکارڈ کیا ہے، ان کے بنائے ہوئے منصوبوں کی صورتحال کیا ہے، تو ان سب کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ دیکھنا چاہیے تھا کہ کیا وہ اس خواب کو، اس سوچ کو، اس پہ یہ عمل درآمد کر سکیں گے، اس کے مطابق اس کی عملی تعبیر دے سکیں گے۔ تو میرا اس پہ جواب یہ تھا کہ یہ نہیں دے سکیں گے۔ آپ کے اس بڑے خوبصورت ویژن کو، خواب کو یہ لوگ خراب کرتے ہیں۔ اور وہی ہوا کہ ایک تقریباً 1.5 سال لوگوں نے، شہر بازار کے تاجروں نے، دکانداروں نے یہ سامنا کیا کہ وہ بازار کو اکھاڑ کے پھینک دیا، لوگوں کا کاروبار متاثر ہوا۔ لوگ جب سیزن ہوتا ہے عید کا، وہ تقریباً 3 عیدیں اور دیگر تہوار جو ہیں وہ اس کی نظر ہوئے، ان کا کاروبار جو ہے وہ اس سے جو ہے ہوا، نقصان ہوا ان کا۔ تو وہ آخر اللہ اللہ کر کے جب یہ کچھ اس کی عملی شکل نظر آئی، تو اس کی صورت ایک بارش نہیں جو ہے نا، وہ اس کا چہرہ جو ہے وہ اندر سے سامنے آ گیا۔ جیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک میک اپ جو تھا وہ ایک بارش سے دھل گیا اور اس کا اصل چہرہ باہر آ گیا۔ میں نے یہ چیزیں، تمام چیزیں میں نے ہر فورم پہ سیکٹری لوکل گورنمنٹ سے، سیکٹری سی ایم سے اور وزیر لوکل گورنمنٹ سے، حتیٰ کہ میں نے محترمہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھی اس پہ ایک خط لکھا۔ اب اس میں ایک اور اگلی بات ہے کہ چلو یہ بھی، اس کو بھی ہم دیکھ لیتے ہیں۔ اب کنسٹرکشن کے لیے اور خصوصاً زیر زمین سیوریج اور جو سینیٹیشن کے مسائل ہیں ان کے لیے ایک اسپیشلائزڈ محکمہ ہے، پبلک ہیلتھ انجینئرنگ، جو اسی کام کے لیے بنا ہے اور اس کی یہ اسپیشلٹی ہے، اور وہ سالوں سے یہ کام کر رہے ہیں، انہیں اس کام کا تجربہ ہے۔ اور دوسری طرف سڑکوں اور بلڈنگ کی کنسٹرکشن کا جو ہے محکمہ مواصلات و تعمیرات، جسے ہم عرف عام میں CNW کہتے ہیں، ان کو ہے۔ اب یہ ایک سمجھ نہیں آئی اس بات کی کہ ان 2 محکمے جو اس کام کے لیے بنائے گئے ہیں، متعین ہیں، ان کی اسپیشلٹی ہے، ان کو چھوڑ کے لوکل گورنمنٹ کے حوالے یہ کام کیوں کر دیا گیا؟ یہ کھربوں روپے کے فنڈز تھے، وسائل تھے۔ ایک ایسا محکمہ جس کی کوئی چند فرلانگ بنائی ہوئی سڑک جو ہے وہی سیدھی نہیں ہوتی، اس کا معیار نہیں ہوتا، کم ترین اہلیت اور معیار کے حوالے سے جو لوکل گورنمنٹ ہے۔ تو میں نے اس پہ بھی بات کی کہ ان کے پاس اس کی کوئی کیپیسٹی نہیں ہے، تو لیکن بہرحال یہ فیصلہ ہوا، اور اس بات کی آج تک سمجھ نہیں آئی۔ یہ سوال حل طلب ہے کہ یہ لوکل گورنمنٹ کو کیوں گیا، اور لوکل گورنمنٹ کو جانے کی وجہ سے شاید
یہ اتنا ڈیزاسٹر نہ ہوتا اگر اس کے ایگزیکیوشن ایجنسی جو ہے وہ متعلقہ محکمے ہوتے جو اس کام کے لیے بنائے گئے ہیں، جن کی یہ اسپیشلٹی ہے۔ تو اس میں سمجھتا ہوں کہ ایک یہ بڑا فلاؤ تھا، انہیں کوئی تجربہ نہیں تھا، ان کے پاس ایکسپرٹیز نہیں تھی، اور پھر وہ جہاں جو کلچر ہے کرپشن کا وہ بری طرح اس میں ملوث ہیں۔ تو یہ ایک وجہ تھی جس کی وجہ سے یہ بہت خوبصورت منصوبہ اور بڑی دل کے ساتھ بنایا گیا ہوگا وزیر اعلیٰ نے، لیکن ان لوگوں کی ایگزیکیوٹ کرنے والے نے جو لوگ تھے وہ ان سب نے اس کو صرف اشتہارات کی حد تک، ویڈیوز کی حد تک، فوٹوز کی سوشل میڈیا پہ، تو وہ اس کی نظر ہو گیا، اور عملاً جو ہے وہ اربوں روپیہ لگا ہوا جو ہے وہ ڈوبتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ سر یہ منصوبہ ڈوبتا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ نے بتایا کہ یہ میک اپ جو تھا وہ سامنے آیا، اس میک اپ کے سامنے آنے کے بعد آپ نے ابھی تک کیا اس پہ جو ہے رپورٹ کی ہے، کیا ایکشن لیا ہے، کیا کیا آپ نے سوالات اٹھائے؟ دیکھیں، میرا ایکشن لینا تو میرا اختیار نہیں ہے، میرا اختیار تو ہے نشاندہی کرنی، جو فورم مجھے دستیاب ہیں اسمبلی کے اندر، بلکہ اس سے بڑھ کے میں نے فزیکلی بھی، جیسے میں نے خود پہلے بھی کہا کہ میں نے ہر فورم پہ اس پہ بات کی۔ اب چونکہ جب شکایات اس کی سامنے آ گئی ہیں تو وزیر اعلیٰ صاحبہ نے، میں نے وہ آپ کی ہی جو ایک ویڈیو تھی جو جب وہ آن ایئر ہوئی اور سوشل میڈیا پہ آئی تو میں لاہور ہی تھا، میں نے فوراً وہ ویڈیو جو ہے وہ سیکرٹری ٹو سی ایم کو بھیجی، سیکرٹری لوکل گورنمنٹ کو بھیجی، دیگر جو کنسرنڈ ادارے تھے میں نے وہ انہیں بھیجی، اور وہ پھر ظاہر ہے اس پہ ایکشن ہونا شروع ہوا، اور اس پہ لوگوں نے بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ اس کو ہائپ کریٹ ہوئی، تو فوری طور پر آپ نے دیکھا کہ بہت اعلیٰ اختیاراتی ٹیمیں جو ہیں انہوں نے وزٹ کیا، موقع پر آ کر چیزوں کو دیکھا، تو وہ یہ ہمارا کام تھا، وہ ہم نے کیا۔ اب کام گیند ان کی کورٹ میں ہے کہ وہ اب اس کا کیا نتیجہ نکالتے ہیں، کس پہ ذمہ داری فکس ہوتی ہے، کیا سزا جزا ملتی ہے، تو یہ اب آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ سر آپ نے کہا کہ ہماری ویڈیو الحمدللہ ہم پھر یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم جو ہے عوامی طور پر جو ہے لوگوں کی خدمت جو ہے وہ کر رہے ہیں، کہ جس طرح سے یہ مسئلہ ہم نے اٹھایا کہ بارش میں جس طرح سے لوگوں کے مسائل تھے، اس کا مطلب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا جو چینل ہے اس کے تھرو جو ہے آپ تک جو ویڈیو پہنچی ہے اس کے بعد یہ تمام کارروائی ہوئی۔ دیکھیں، میڈیا کا ایک کام ہی یہ ہے، اب تو پھر سوشل میڈیا آ گیا ہے، اب تو پھر اور زیادہ اس کا کام بڑھ گیا ہے کہ کیمرے کی آنکھ سے چیزوں کا اصل چہرہ دکھانا، تو وہ آپ نے بڑا اچھے طریقے سے اس کو ایکسپوز کیا، دکھایا، ہائی لائٹ کیا ہے۔ ایکسپوز تو وہ خود ہی ہو گیا تھا، لیکن آپ نے ہائی لائٹ کیا ہے۔ بلکہ اس سے پہلے بھی آپ نے جس دن وہ انتظامیہ نے وہ بازار کی بلا وجہ دکانیں بند کی، تاجروں کا صرف ایک ویڈیو بنانے کے لیے، تو عین 11 بجے پورا شہر بند کروا دیا گیا، تو وہ بھی ایک میں سمجھتا ہوں کہ اختیارات کا ناجائز استعمال تھا، اور لوگوں کی تکالیف کا ازالہ کرنے کی بجائے انہیں لوگوں کو جو ہے حکومت کے خلاف کرنا بھی، اور اس طرح کے اقدامات سے لوگوں کے اندر ریسٹ لیس اور نفرت پیدا کرنا تھا۔ وہ بھی ویڈیو آپ کی تھی، وہ بھی میں نے جو کنسرنڈ اتھارٹی تھی ان کو بھیجی تھی۔ سر اس پہ تو ہمیں دھمکیاں بھی ملی تھی اسسٹنٹ کمشنر کی جانب سے کہ آپ کو کاریہ سرکار میں مداخلت میں آپ کے پرچہ درج کر دیا جائے گا۔ دیکھیں ہم اپنا کام کر رہے ہیں، وہ ویڈیوز کی مد میں آ کر ہمارے پہ کاریہ سرکار میں مداخلت کا، اس سے شاید ابھی تک وہ نالا نظر آ رہے ہیں۔ دیکھیں، آپ جب کسی راہ کا تعین کرتے ہیں، آپ میڈیا کا کام کرنے کی ذمہ داری اٹھاتے ہیں، اس کا تعین کرتے ہیں، اس راہ پہ چلتے ہیں، تو پھر آپ پوری تاریخ دیکھیں کہ صحافت میں لوگوں نے کتنی کتنی بڑی قربانیاں دی ہیں، تو یہ چھوٹے چھوٹے مسائل تو آتے رہتے ہیں، یہ بنیاد ہے۔ جب آپ کسی دکھتی ہوئی راہ کو چھیڑیں گے، لوگوں کے اصل چہرے بے نقاب کریں گے، ان کی کرپشن پہ انگلی اٹھائیں گے، ان کی نااہلی کو بے نقاب کریں گے، تو ظاہر ہے تکلیف ہوگی۔ جب وہ تکلیف ہوگی تو پہلی جو ہماری ایک افسران کی بیوروکریسی کی جو ایک ان کا وتیرہ ہے کہ وہ تھریٹ کر کے، ڈرانے کے، دھمکا کے راستے سے ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں، یا آپ کو اس سے باز رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہر یہ تدبیر ہر شخص پہ کارگر نہیں ہوتی۔ تو آپ لوگ اس کے باوجود اپنا کام، کیونکہ آپ عادی ہوتے ہیں اس کا اپنا کام کرتے رہتے ہیں، اور لوگ آپ سے
बजा तौर पर तवक्को रखते हैं कि आप इन तमाम धमकियों और दौंस को नज़रअंदाज करते हुए अपना काम करते रहें। सर, ये आप समझते नहीं कि आपकी हुकूमत ने ही इनको इतने पावरफुल बना दिया है कि इतने बड़े बड़े कानून बना दिए हैं सहाफ़ियों के खिलाफ, पीका एक्ट जैसे कानून के, इसका जो है सहारा लेते हुए इस तरह हमें जो है धमकियां दे रहे हैं? देखिए, हर कानून के दो रुख होते हैं। बज़ाहिर कोई कानून बनता है कुछ ऐसे अनासर के ख़िलाफ़ जो किसी भी टूल का मिसयूज़ कर रहे हैं, मिसयूज़ करके वो रियासत के लिए, उसके वजूद के लिए ख़तरात पैदा कर देते हैं, तो वो उनके लिए बनता है। और फिर बाज़ औक़ात उसकी ज़द में वो लोग भी आ जाते हैं जो नेक नियति से काम कर रहे होते हैं, जो लोगों की फलाह के लिए काम कर रहे होते हैं, जो बेहतरी के लिए काम कर रहे होते हैं, वो तनकीद बराए असलाह कर रहे होते हैं। और तनकीद कभी भी जुर्म नहीं होती। हर शख्स को किसी बात पे सवाल उठाने का हक हर शहरी को होता है, और ये बुनियादी हक है जो आईन पाकिस्तान हर शहरी को देता है। और जो मीडिया है वो तो चौथा पिलर है रियासत का, तो उसके लिए तो ये बुनियादी उसकी ज़िम्मेदारी है। तो उस पे मेरा नहीं ख्याल कि उस पे कोई कदगन लगाई जाती है, लेकिन वो एक जब तक कि वो एक ख़ास हद जो है वो अबूर ना हो, जो रियासत के लिए कोई नुकसान का बायस ना हो, या खुदा न खास्ता उसके वजूद के लिए ख़तरात ना हो, तब तक के लिए कोई ऐसा कानून जो है उस पे अमल नहीं होता।